الأشياء التي مختلف عليها في العلم أثيرت الحقيقة. يبو سجارة هيك آب رمضان میں کس وقت صحیح ایکسرسائز کرنا چاہیے؟ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رمضان میں افطار سے پہلے اگر آپ ایکسرسائز کریں گے تو آپ کا بدن نشیط رہے گا اور آپ کی کیلوریز بھی زیادہ برن ہوں گی. ڈاکٹر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فکر بہرحال نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے کیونکہ اس وقت آپ کے جسم میں وہ طاقت اور ہمت اور وہ غذا موجود نہیں ہوتی اور اس وقت ایکسرسائز کرنے سے آپ کسی آزمائش سے گزر سکتے ہیں. صحیح وقت تراویح کے بعد آپ اگر ایکٹیویٹیز کرنا چاہیں یا واک یا ایکسرسائز کرنا چاہیں تو مناسب ہے کہ آپ افطار کے بعد بھی نہ کریں بلکہ افطار کے تراویح کے بعد کریں. دكتور غريب، انا اظن انك يعني ما ادري هالمعلومه صحيحه ولا، انك مسؤول التغذيه في احد انديه العاصمه. یہ جو ڈاکٹر ہیں یہ سعودی فٹ بال کلب جو ہے یہاں مشہور اس کے ڈائٹیشن رہ چکے ہیں اور الہلال بہت بڑا اسپورٹس کلب ہے اس کو بھی لک آفٹر کرتے رہے ہیں. تھینک یو سو مچ، آئی ہوپ یہ آپ کے لیے کام کارآمد ثابت ہو سکتی ہو. کیا ہے یہ؟ بكم من جديد واهلا بهذه النصائح التي ان شاء الله تعالى نعمل بها. يعني اي والله، اي نعم، اي نعم، نبدأ قبل المستمعين حتى نكون قدوه. من الاستوديو لين موقف السياره توقع كيلو ولا لا؟ نعم بالنسبه لك قريب. اخذنا لو اخذنا ايضا دوره في ساحه البرج، في ساحه البرج هذه فعلا عاليه رمضانيه جدا. والله لانه ترى هو كانه مصمم للرياضه ما شاء الله تبارك الله، باحه متسعه ومزينه بالاشجار وايضا من الرخام. بہت سارے واکنگ ٹریک بنائے ہیں سعودی عرب میں، ان واکنگ ٹریک سے آپ فائدہ حاصل کر سکتے ہیں. یہ میں جس وقت اس وقت گزر رہا ہوں جدہ میں، شارع تحلیہ کے پیرلر ایک اس روڈ بنایا ہے جس میں واکنگ ٹریک ہے. جوہر ابراہیم، عمر السفری، یعطيكم